الله أكبر الله أكبر. الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم، فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر، ذلك خير وأحسن تأويلا. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، أشهد أن لا إله إلا الله وحده. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. دین اسلام، دین توحید ہے، اور اسلام کا نظام عبادات ایک ایک عبادت اللہ کی توحید کی طرف انسان کو دعوت دیتی ہے. وہ عبادت چھوٹی ہو وہ بڑی ہو، جب اس پہ غور کیا جائے، اس کے تقاضوں پہ غور کیا جائے، اس کے دروس اور اس کی دعوت پہ غور کیا جائے، تو ہر عبادت ایک اللہ کی وحدانیت کی کھلی ہوئی دلیل ہے. نماز ہم دن میں 5 مرتبہ پڑھتے ہیں، لیکن یہ نماز، یہ عبادت، اس کا ایک ایک عمل مالک کی وحدانیت کی گواہی دے رہا ہے. نماز سے پہلے مسلمانوں کو اذان دے کر اکٹھا کیا جاتا ہے. یہ اذان کیا ہے؟ لا الہ الا اللہ پر ختم ہوتی ہے، مالک کی وحدانیت کا اعلان ہے. اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ کی کبریائی، اشہد ان لا الہ الا اللہ، مالک کی الوہیت کی گواہی. نماز کے اندر قیام اللہ کے لیے، رکوع اللہ کے لیے، سجدہ اللہ کے لیے، یہ رکوع، یہ سجدہ
یہ قیام، اپنی پیشانی کو خاک پہ رکھنا، یہ تمام عمل انسان کو سبق دے رہے ہیں کہ الہ صرف ایک اللہ ہے۔ روزے کی عبادت، انسان حلال چیز ہے نہیں کھاتا، پرہیز کرتا ہے، کمرے کے اندر چھپا ہوا بیٹھا، اس کے پاس کھانے کی تمام چیزیں ہیں، لیکن کوئی ہے جو اس کو روک رہا ہے اس کھانے اور پینے اور اپنی بیوی سے ہم بستری کرنے سے؟ کیا چیز روک رہی ہے؟ وہ ایک اللہ پر ایمان ہے۔ یہ روزہ اللہ کی توحید کی طرف ہمیں دعوت دیتا ہے۔ اسی طرح ایک عبادت جس کا وقت قریب سے قریب تر ہوتا جا رہا ہے، وہ حج کی عبادت ہے۔ اللہ ہم سب کو اپنے گھر کا بار بار حج کرنے کی توفیق عطا فرمائے، کیونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں بار بار حج اور عمرہ کرو، حج اور عمرے میں تتابو کرو، متابعت کرو، بار بار حج اور عمرہ کرو۔ اس کے دو فائدے ہوں گے۔ سب سے پہلا فائدہ، اللہ عز و جل بار بار حج اور عمرہ کرنے والوں کے گناہوں کو معاف کر دیتا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں ایک عمرہ اور دوسرا عمرہ، یہ اپنے درمیان میں جتنے گناہ ہو جاتے ہیں انسان سے، اللہ اس عمرے کو دوسرے عمرے تک کے لیے کفارہ بنا دیتا ہے۔ اور دوسرا فائدہ کہ بار بار حج اور عمرہ کرنے سے مالک تمہاری غربت اور فقیری کو ختم کر دے گا۔ بظاہر تو عمرہ کرنے پہ 170 ریال لگتے ہیں، حج کرنے پر 1500 ریال لگتے ہیں، لیکن اللہ کا وعدہ ہے جو انسان بار بار حج اور عمرہ کرتا ہے، مالک نہ اس پر گناہ باقی رہنے دیتا ہے، نہ اس کی غربت کو غربت رہنے دیتا ہے، بلکہ اس کو اپنی رحمت سے، اپنے فضل سے غنی کر دیتا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں جو شخص حج کرتا ہے، حج مبرور، لیس له جزاء الا الجنہ، جو مبرور حج کر لے، جس کے حج کو مالک قبول کر لے، اس کی جزا صرف اللہ کی جنت ہے۔ جو حج کرتا ہے، ایمان عقیدہ توحید کی سلامتی ہے، پھر اس حج کے اندر جھگڑا لڑائی نہیں کرتا، برے گندے خیالات اس میں نہیں لاتا، اس طرح کے اعمال نہیں کرتا جو اس کے حج کو فاسد کر دیں، وہ حج اللہ قبول کر لے، پھر اس حاجی کی شان یہ بن جاتی ہے رجع کیوم ولدتہ امہ، وہ ایسے لوٹتا ہے جیسے آج اپنی ماں کے پیٹ سے نکلا ہے، اس کے ذمے کوئی گناہ باقی نہیں رہتے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حج کا قافلہ لے کر جا رہے، اور ایک صحابی اپنی سواری سے گرتا ہے، اس کی گردن کی ہڈی ٹوٹتی ہے، فوت ہو جاتا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اس کو احرام کی دو چادروں میں دفن کر دو، اس کے سر کو نہ ڈھانپو، اس کو خوشبو نہ لگاؤ، اس کو ایسے ہی دفن کر دو، کیونکہ قیامت کے دن یہ آئے گا وہو ملبین، اور اپنی زبان سے لبیک اللہم لبیک ترانہ گاتا ہوا آئے گا۔ لیکن یہ حج آپ کو اور مجھے کیا سبق دیتا ہے؟ اس حج سے میں اور آپ کیا سمجھتے ہیں؟ کیا دروس ملتے ہیں؟ حج تو ہم کر لیتے ہیں، لیکن اس حج سے ہمیں ملتا کیا ہے؟ اس حج کا درس کیا ہے؟ اس حج کا نچوڑ کیا ہے؟ یہ حج بندے کو سمجھاتا اور سکھاتا کیا ہے؟ اس حج کی سب سے پہلی دعوت لا الہ الا اللہ کی دعوت ہے، یہ اللہ کی توحید کی دعوت دیتا ہے۔ انسان اپنے گھر سے نکلتا ہے، میقات پر پہنچتا ہے، کسی نے تھری پیس سوٹ پہنا ہوا، کسی غریب نے معمولی کپڑے پہنے ہوئے، کوئی بادشاہ ہے، کوئی امیر ہے، کوئی وزیر ہے، کوئی فقیر ہے، لیکن میقات پر آ کر، دنیا کے اندر بھلے کوئی بادشاہ ہے، میقات پر آ کر ساری دنیا والے سارے اس اللہ کے در کے منگتے بن جاتے ہیں۔ دو چادروں کے اندر فقیروں کی طرح لباس پہن کر اللہ کے سامنے اپنی عاجزی اور انکساری کا اعلان کرتے ہیں، آپ کا یہ عمل آپ کو سمجھا رہا ہے دنیا میں کوئی آدمی کتنا ہی بڑا ہو جائے، لیکن یاد کرو پوری دنیا فقیر ہے اور داتا فقط عرش والا اللہ ہے۔
آپ نے احرام باندھا، حج کے اعمال میں داخل ہونے کی نیت کی، اب کیا حکم ہے آپ کو؟ کہ تلبیہ کہیے، لبیک اللہم لبیک، اللہ میں حاضر ہوں، میرے گناہوں کے انبار ہیں، میں ان گناہوں کو لے کر تجھ سے معافی کا سوال کرنے کے لیے آیا ہوں، لبیک اللہم لبیک، لبیک لا شریک لک لبیک، میں حاضر ہوں، کس ایمان کے ساتھ، کس عقیدے کے ساتھ، کس دعوت کے ساتھ، کس سوچ اور فکر کے ساتھ، لا شریک لک، اللہ میں گواہی دیتا ہوں تیرا کوئی شریک نہیں، نہ عیسیٰ تیرا بیٹا ہے، نہ عزیر تیرا بیٹا ہے، نہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم تیرے نور میں سے نور ہے، لا شریک لک، نہ تیری ذات میں کوئی شریک، نہ تیری صفات میں کوئی شریک، نہ تیری عبادت میں کوئی شریک، تو تمام شریکوں سے پاک ہے، وحدہ لا شریک ہے۔ وہاں سے چلتے ہیں آپ، تلبیہ کہتے ہوئے بیت اللہ میں آتے ہیں، اس تلبیہ کو یاد کیجئے، اس لبیک اللہم لبیک کے سبق کو یاد کیجئے، ہر وہ بھائی اس کو اپنے دل میں اتارے جو اپنی مسجد میں جاتا ہے اور اذان سے پہلے یہ آوازہ دیتا ہے یا سنتا ہے، الصلاۃ والسلام علیک یا نور من نور اللہ، کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے نور کا ٹکڑا ہے۔ اگر آپ اسی عقیدے پر باقی رہے تو حج نے آپ کو کیا دیا؟ حج میں تو آپ نے گواہی دی تھی، لبیک اللہم لبیک، لبیک لا شریک لک لبیک، اللہ تیرا کوئی شریک نہیں، تیرا کوئی ساتھی نہیں، تیری ذات کے اندر سے نہ لم یلد ولم یولد، نہ تو کسی میں سے نکلا، نہ کوئی تجھ میں سے نکلا، نہ تو کسی کا باپ، نہ کوئی تیرا بیٹا۔ لیکن آپ اپنے انڈیا پاکستان میں واپس جا کر اپنی مسجد میں آواز لگاتے ہو، الصلاۃ والسلام علیک یا نور من نور اللہ، کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے نور کا ٹکڑا ہے، اللہ کے نور کا جز ہے۔ وہ ذاکر کہتا ہے، توبہ توبہ توبہ، علی نو خدا اکھنے ہاں، نہ خدا نہ خدا تو جدا اکھنے ہاں، ہم علی کو نہ خدا کہتے ہیں اور نہ ہی خدا سے جدا کہتے ہیں، یعنی وہ خدا بھی نہیں ہے اور خدا سے جدا بھی نہیں ہے، پھر کیا ہے بھائی؟ وہ اللہ تو وہ ہے، آپ نے حج میں اقرار کیا، لبیک اللہم لبیک، لبیک لا شریک لک لبیک، مالک تیرا کوئی ساجی نہیں، اللہ تیرا کوئی شریک نہیں، اللہ تیرا کوئی ساتھی نہیں، نہ محمد تیرے نور کا ٹکڑا ہے، نہ عیسیٰ تیرا بیٹا ہے، نہ عزیر تیرا بیٹا ہے، نہ علی تجھ میں سے نکلا ہے، تمام عقیدے شرکی عقیدے ہیں۔ حج کرتے وقت اللہ مالک سب سے پہلے میقات پر احرام باندھ ہی جو سبق آپ کو دے رہا ہے وہ لا الہ الا اللہ کا سبق ہے۔ آپ بیت اللہ میں داخل ہوتے ہیں، آپ کا یہ سفر ثواب کی نیت سے، گناہوں کی معافیوں کی نیت سے بیت اللہ کا سفر ہے۔ یہ آپ کو کیا سبق دیتا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تین جگہ کا سفر ثواب کے ارادے سے ہو سکتا ہے۔ وہ تین جگہ کون سی ہیں یاد ہے آپ کو؟ ایک تو اجمیر شریف کا دربار، ایک لاہور میں حجویری صاحب کا، اور ایک ملتان میں شاہ شمس تبریز کا۔ ان تین جگہ پہ ثواب کے لیے جا سکتے ہیں؟ نہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تین جگہ کے علاوہ ثواب کی نیت سے سفر کرنا حرام ہے، اور وہ تین جگہ کون سی ہیں؟ بیت اللہ، بیت المقدس، اور مسجد رسول علیہ الصلوۃ والسلام۔ آپ بیت اللہ کی طرف چل رہے ہیں، یہ آپ کو سبق دے رہا ہے، یہ آپ کو سمجھا رہا ہے، جیسے تم اللہ کے گھر کے لیے، اللہ کے گھر کے حج کے لیے اور زیارت کے لیے، طواف کے لیے آ رہے ہو، ثواب کی امید ہے، گناہوں کی معافی کی امید ہے، رزق کا سوال ہے، بیماریوں سے شفا کا سوال ہے، مشکلات کے حل کرنے کا سوال ہے، اب اس طرح کی نیت لے کر، ثواب کی ارادہ لے کر کسی کے در پہ حاضری نہیں ہو سکتی۔ آپ بیت اللہ میں آئے، آپ نے بیت اللہ کا طواف کیا، حجر اسود کو چوما، کہ حجر اسود عمر ابن خطاب رضی اللہ عنہ ورضا جب اس کے سامنے آتے ہیں تو رک جاتے ہیں، کہتے ہیں جانتا ہوں تو ایک پتھر ہے، نہ تیرے ہاتھ میں نفع ہے نہ نقصان ہے، چومتا کیوں ہوں؟ اس لیے کہ میں نے اپنے آقا جناب محمد الرسول اللہ
صلی اللہ علیہ وسلم کو چومتے ہوئے دیکھا۔ تیرے چومنے میں کوئی کمال نہیں ہے کہ تجھے چومنے سے کوئی نفع ہوگا، نقصان ہوگا، شفا ہوگی، اس لیے چوم رہا ہوں کہ یہ سنت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ بیت اللہ کا طواف کیا۔ یہ بیت اللہ کا طواف آپ کو کیا سمجھاتا ہے؟ اس بیت اللہ کے طواف کا تقاضا کیا ہے؟ یہ بیت اللہ کا طواف آپ کو درس کیا دے رہا ہے؟ اے بیت اللہ کا طواف کرنے والے، جب تو نے حج کے اندر اللہ کے گھر کا طواف کیا، حجر اسود کو چوما، اب تیرے لیے سبق ہے کہ بیت اللہ کے علاوہ کسی اور جگہ کا طواف اللہ سے ثواب کی امید رکھتے ہوئے، عبادت کے طور پہ، نیکی کے ارادے سے نہیں کیا جا سکتا۔ بیت اللہ کا طواف آپ نے کیا، اور اب آپ جا کر کسی بابے کی قبر کا بھی طواف کر لیں تو آپ کا یہ حج آپ کو فائدہ نہ دے گا۔ آپ نے حجر اسود کو چوما، اور حجر اسود کو چومنے کے بعد جب انڈیا گئے اجمیر والے بابا کے پاس، تو اس کے دربار کے شروع ہوتے ہی پہلے دہلیز کو چوم کر آگے بڑھے، تو اس حج نے آپ کو کیا سبق دیا؟ غور کیجئے، یہ چھوٹی چھوٹی باتیں ہیں لیکن یہ ایمان اور عقیدے کا مسئلہ ہے۔ اگر اس پہ غور نہ کیا، ہو سکتا ہے یہ ہماری ساری عبادت ہمارے منہ پر مار دی جائے۔ بیت اللہ کا طواف کرنے کے بعد آپ زمزم پیتے ہیں، تبرک ہے نا، بوتلیں بھر بھر کے انڈیا پاکستان جاتی ہیں نا، اور یہ وہ پانی ہے کہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، ماء زمزم لما شرب له، زمزم پیتے ہوئے تم جو بھی اللہ سے مانگو گے اللہ تمہیں عطا کر دے گا۔ زمزم پیتے ہوئے تم جو دعا اللہ سے مانگو گے اللہ مالک تمہاری دعا کو قبول کر لے گا۔ اب آپ نے زمزم پیا اور اس کو بوتل بھر کے گھر بھی لے گئے، اور پھر جب انڈیا پاکستان میں کسی بابا جی کی قبر پر گئے تو وہاں سے بھی عرق گلاب کی بوتل بھر کے گھر لے آئے کہ بابا کے قبر کار کے گلاب یہ دھون ہے، اس کے پینے سے سارے معاملہ ٹھیک ہو جائیں گے۔ تو اس حج نے آپ کو کیا دیا؟ اس حج سے آپ نے کیا سبق لیا؟ اس حج نے آپ کے اندر توڑ پھوڑ نہیں کی، انقلاب برپا نہیں کیا، آپ نے اس کو بطور عادت ادا کیا ہے، عبادت نہیں۔ اگر یہ بطور عبادت ادا کرتے تو ہر وہ عمل جو اب اللہ کی عبادت بن چکا ہے وہ کبھی غیر اللہ کے لیے ادا نہیں ہو سکتا۔ آپ نے حجر اسود کو چوما، بیت اللہ کا طواف کیا، زمزم کو پیا، صفا اور مروہ کے درمیان دوڑ لگائی، سعی کی، یہ تمام عبادت ہے۔ یہ اعمال آپ اور میں کرتے ہیں، اللہ ان اعمال کو قبول فرمائے۔ لیکن یاد کیجئے، صفا اور مروہ کے درمیان دوڑ لگانے والے مسلمان، یہ دوڑ ہم کیوں لگا رہے ہیں؟ کہ اللہ کی ایک بندی اس جگہ پر دوڑی تھی اپنے بیٹے کے پیاس کا سامان کرنے کے لیے، اللہ کو اس کی ادا اتنی پسند آئی کہ رہتی دنیا تک اس کو دین بنا دیا۔ اور یہی عمل اگر ہم قبروں پہ جا کر کریں، بابا جی کی بیٹھک سے لے کر بابا جی کی قبر تک دوڑیں لگتی ہیں یا نہیں لگتی؟ پورا حج جو اللہ کی توحید کی ہمیں دعوت دیتا ہے، ہم نے اس پورے حج کے مقابلے پر، اس پورے حج کے طریقہ کار پر اپنے بزرگوں کی قبروں پر سارے وہی عمل کرنے شروع کر دیے۔ صفا مروہ کرنے کے بعد بال کٹوائے جاتے ہیں یا نہیں؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا کی نا، دو مرتبہ آپ نے دعا کی ان کے لیے جنہوں نے اپنے سر کو بالکل صاف کیا، اللہ ان پہ رحم فرما، اللہ ان پہ رحم فرما، اور ایک مرتبہ دعا کی اس کے لیے جس نے اپنے بالوں کو کینچی سے کاٹا۔ اب یہ عمل عبادت ہے یا نہیں؟ یہ بال کس کے لیے کٹوا رہے ہیں؟ اللہ کو راضی کرنے کے لیے۔ یہ تمام اعمال حج کے کیے جا رہے ہیں۔ کیا خیال ہے، جب ہمارے علاقے میں بابا جی کا عرس لگتا ہے تو اس کے دربار پر آنے والے اپنے بچوں کی پورے سر کی ٹنڈ کروا کے ایک چٹیا چھوڑتے ہیں یا نہیں چھوڑتے؟ دیکھے ہیں آپ نے، میں غلط تو نہیں کہہ رہا؟ وہ لٹ شاہ دیکھا ہے نا، جس کی ایک لٹ لٹکی ہوئی ہوتی ہے۔ یہ کیا ہے؟ یہ بابا جی کے نام پر ہے۔
ہماری اولاد نہیں ہوتی تھی، ہم نے بابا جی سے آ کر دعا کی، ہماری اولاد ہو گئی۔ اس کے بعد اب ہر سال ہم اپنے بچے کو لاتے ہیں، وہ پورے بالوں کی ٹنڈ کر دیتا ہے لیکن ایک چٹیا بابا کے نام پہ چھوڑ دیتے ہیں۔ یہ بال کٹوانا تو حج کے اندر اللہ کی عبادت میں سے ایک عمل تھا، وہی عمل ہم آج قبروں پر کر رہے ہیں۔ میری باتوں سے ناراض نہ ہوں، غور کیجئے، ٹھنڈے دل کے ساتھ سوچئے، کیا واقعی ہم اللہ کی عبادت والے ایک ایک کام کو اپنے باباؤں اور بزرگوں کے نام پہ نہیں کر رہے؟ آپ اس حج سے کیا سمجھ رہے ہیں، کیا سیکھ رہے ہیں؟ یہ پہلا سوال ہے۔ یہ حج آپ کو کیا دے رہا ہے؟ یہ پہلا سوال ہے۔ آپ نے صفا مروہ کر لیا، اب 8 تاریخ کو آپ مینا میں گئے، آپ نے نمازوں کو ان کے وقتوں پر ادا کیا لیکن قصر کر کے، کیوں؟ غور کیجئے، کیوں؟ اس لیے کہ یہ سنت محمد رسول اللہ ہے، یہ عمل سنت محمد رسول اللہ ہے۔ ظہر کی نماز، عصر کی نماز، مغرب کی نماز، عشاء کی نماز، اپنے اپنے وقتوں پہ لیکن قصر پڑی جا رہی ہے، یہ عمل سنت محمد رسول اللہ ہے۔ اور حج کا سبق ہے، حج کا سبق ہے کہ ہم نے ہر وہ کام کرنا ہے جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہو۔ تو کیا خیال ہے، زندگی کے باقی دنوں کے اندر بھی ایسے ہی کرنا چاہیے یا نہیں؟ سوچئے ذرا اپنے دل پہ، غور کیجئے۔ اللہ سب سے پہلے کہنے والے کو سوچنے کی توفیق دے، دن میں وہ کتنے عمل ہیں جو ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے خلاف کرتے ہیں۔ یہ حج مجھے اور آپ کو سبق دے رہا ہے کہ عبادت اللہ کی کرنی ہے اور طریقہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے لینا ہے۔ آپ مینا کے اندر اپنے اپنے وقتوں پہ نماز ادا کر رہے ہیں لیکن قصر نماز ادا کر رہے ہیں، کیوں؟ اس لیے کہ یہ سنت محمد الرسول اللہ ہے۔ 9 تاریخ کو آپ عرفہ کی طرف جاتے ہو، اور عرفہ کے بارے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ حج تو نام ہی عرفہ کا ہے، حج نام ہی عرفہ کا ہے۔ اس دن اللہ عز و جل فرشتوں سے سوال کرتا ہے، اے میرے فرشتوں، یہ لوگ کہاں کہاں سے آئے ہیں؟ یہ کتنی دور دور سے اکٹھے ہونے والے؟ یہ کیا مانگتے ہیں؟ ان کا سوال کیا ہے؟ ان کی ڈیمانڈ کیا ہے؟ فرشتوں کو گواہ بنا کر مالک کہتا ہے، میرے فرشتوں، میں نے ان سب کے گناہوں کو معاف فرما دیا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، شیطان اس دن اپنے سر میں خاک ڈالتا ہوا، ہوا خارج کرتا ہوا دوڑتا ہے کہ میں نے ان بندوں کو گمراہ کرنے کے لیے کتنے پاپڑ بیلے، اور اللہ عز و جل نے ایک لمحے کے اندر سب کے گناہوں کو معاف کر دیا۔ یہ عرفہ کے دن، آئیے ذرا اس عرفہ کے دن سے کچھ سیکھیں، کچھ سمجھیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، سب سے افضل دعا، سب سے افضل کلمات جو میں نے کہے اور مجھ سے پہلے گزر جانے والے نبیوں نے کہے عرفہ کے دن، وہ کیا ہے؟ لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ، لہ الملک ولہ الحمد، یحیی ویمیت، وہو حی لا یموت، بیدہ الخیر، وہو علی کل شیء قدیر۔ عرفہ کے دن سب سے بہترین دعا جو اللہ کے نبی نے کی، اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے باقی تمام انبیاء نے کی، یہ پوری دعا منہج ہے، یہ پوری دعا راستہ ہے، یہ پوری دعا دعوت ہے، یہ پوری دعا آپ کو اور مجھے فکر دیتی ہے، اور وہ فکر اللہ کی توحید کی فکر ہے۔ پوری دعا اللہ کی صفات، اللہ کی توحید، عقیدے کی بے کھلی ہوئی کتاب ہے۔ لا الہ الا اللہ، اللہ کے علاوہ کوئی الہ نہیں، اللہ کے علاوہ کوئی مشکل کشا نہیں، اللہ کے علاوہ کوئی حاجت روا نہیں، اللہ کے علاوہ کوئی اولاد دینے والا نہیں، اللہ کے علاوہ کوئی قانون ساز نہیں، اللہ کے علاوہ کوئی شہنشاہ نہیں، کوئی حاکم نہیں، کوئی ایسا نہیں جس کا قانون اس دھرتی پہ چل سکے۔ لا الہ الا اللہ، یہ ایک اللہ ہے۔ اچھا ہیں کتنے؟ ایک طرف سے آواز آتی ہے، لی خمسہ اطفی بها حر الوباء مصطفی مرتضی وابنیہما والفاطمہ، ہمارے مشکل کشا پنج تن پاک ہیں، محمد صلی اللہ علیہ وسلم، علی، حسن، حسین، فاطمہ، یہ پنج تن پاک مل کر ہماری مشکل کشائی کرتے ہیں۔
ایک طرف سے آواز آتی ہے نہیں نہیں ساڈا عبد القادر قادر ہے سن ہور کسے دی لوڑ نہیں پیر عبد القادر جیلانی وہ خود ہر کام کرنے پہ قادر ہیں اب ہمیں کسی اور کی ضرورت نہیں ایک طرف سے آواز آتی ہے خدا کے پلے میں سوائے وحدانیت کے کیا رکھا ہے جو لینا ہے وہ لے لیں گے درے مصطفیٰ سے اب آئیے ذرا مالک اپنے رسول کی زبان سے عرفہ کے دن جو دعا نکلوا رہے ہیں وہ کیا ہے لا الہ الا اللہ وحدہ اللہ کتنے ہیں وحدہ نہ عیسیٰ اس کا بیٹا نہ عزیر اس کا بیٹا نہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اس کے نور میں سے نور نہ پنجتن پاک مشکل کشا نہ علی مشکل کشا نہ ولی مشکل کشا نہ نبی مشکل کشا وحدہ اللہ ایک ہے لا شریک لہ اللہ نے آسمان پیدا کیا تو کوئی بابا جی ساتھ تھا اللہ نے زمین پیدا کی کوئی پیر صاحب ساتھ تھے ہیں کہتے ہیں کہ جب حضرت علی کو غصہ آیا مرحب سے جنگ ہوئی دونوں نے تلوار ماری تلوار پہلی زمین کو چیر گئی دوسری زمین کو چیر گئی تیسری کو چیر گئی چوتھی کو چیر گئی پانچویں کو چیر گئی چھٹی کو چیر گئی تلوار تھی یا ہائیڈروجن بم تھا اب نعوذ باللہ نقل کفر کفر نباشت ہمارے شیعہ حضرات کا یہ عقیدہ ہے کہ وہ علی مشکل کشا کی تلوار چلتی جا رہی تھی اور چھٹی زمین کو جب چیرا تو نعوذ باللہ ثم نعوذ باللہ اللہ بھی ڈر گیا کہ کہیں یہ تلوار چلتے چلتے کیونکہ ان لوگوں کا عقیدہ ہے کہ یہ زمینیں ایک بیل کے سینگ پر ہیں سنا ہے نہیں سنا بیل کے سینگ پر ہیں اور جب بیل اپنے سینگ پہ تھک جاتا ہے دوسرے سینگ پہ کرنے کے لیے زمین کو دوسرے سینگ پہ کرتا ہے تو زمین پہ زلزلہ تب آتا ہے اللہ نے کہا جبرائیل بھاگ کر جاؤ علی مشکل کشا کی تلوار کے نیچے اپنا پر رکھو تب کہیں جا کر یہ ٹھنڈی ہوگی علی نے جبرائیل نے پر رکھا آدھا پر کٹ گیا پھر جا کر بچت ہوئی مالک کا تو اعلان ہے لا شریک لہ نہ اللہ نے زمین پیدا جب کی تھی اس وقت بھی اس کا کوئی ساجی ساتھی شریک نہ تھا آسمان بنایا کوئی شریک نہ تھا جنت بنائی کوئی شریک نہ تھا جہنم بنائی کوئی شریک نہ تھا انسان جن حیوان درخت درندے پرندے چرندے سب کو پیدا کیا لا شریک لہ نہ اس کی ذات میں شریک ہے نہ اس کی صفات میں شریک ہے نہ اس کی عبادت میں شریک ہے یہ عرفے کے دن کا سبق یاد کیجئے لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک شہنشاہ کون ہے حکومت کس کی ہے جو چاہے قانون سازی کرے جو چاہے قانون بنائے یہ اختیار کس کو ہے ہمارے ہاں بھی ہے نا یہ پارلیمنٹ ہے یہ دستور ساز اسمبلی ہے دستور بناتی ہے قانون بناتی ہے ارے ظالمو لہ الملک قانون بنانا رب کے اختیار میں ہے ہمارے ذمے تو اس پہ عمل کرنا ہے ہمارے ذمے قانون بنانا ہمارے ذمے تو اس پہ عمل کرنا ہے قانون تو دستور قرآن و حدیث کی شکل میں مالک نے اتار دیا اور اس کی ایسے نگرانی کی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں میں آج کے بعد شہد نہیں کھاؤں گا پڑا ہے یہ قصہ یا نہیں پڑا اللہ اکبر میں آج کے بعد شہد یہ کہا کہ شہد حرام ہو گیا تم بھی نہ کھانا حرام تو نہیں کہا نا اپنی ذات کے بارے میں کہا میں آئندہ نہیں کھاؤں گا عرش والے کو یہ بھی برداشت نہ ہوا کہ یا ایھا النبی لم تحرم ما احل اللہ لک اس چیز کو آپ حرام کرنے والے کون ہوتے ہیں جس کو اللہ نے حلال کیا ہے آپ کون ہیں اس کو حرام کرنے والے جس کو اللہ نے حلال کیا ہے جب تبتغی مرضات ازواجک بیویوں کی رضا مندی چاہتے ہو یا رب کی رضا مندی چاہتے ہو یہ اللہ ایسا شہنشاہ ہے اس کا قانون ایسا عظیم ہے کہ اس میں تبدیلی کا اختیار عام انسانوں کو تو دور کی بات ہے وقت کے نبی کو بھی نہیں ہوتا مالک اعلان فرماتا ہے قرآن حکیم ہے سورت کہف کی
آیات ہے. وَلَوْ مَعْدِرَةُ سُورَةِ کَحَفْ میں نہیں بلکہ 29 پارے میں یہ آیات ہے. وَلَوْ تَقَوَّلَ عَلَيْنَا بَعْدَ الْأَقَاوِيلِ لَأَخَذْنَا مِنْهُ بِالْيَمِينِ ثُمَّ لَقَطَعْنَا مِنْهُ الْوَتِينَ فَمَا مِنْكُم مِّنْ أَحَدٍ عَنْهُ حَاجِزِينَ. اگر میرا نبی اپنی طرف سے ہمارے دن میں کوئی بات لگائے, ہم دائیں ہاتھ سے پکڑ کے اس کی شہرت کو کاٹ دیں, تم میں سے کوئی اس کو چھڑا بھی نہ سکے. کیونکہ قانون ساز, قانون اتارنے والا اللہ, آپ کے اور میرے ذمے رب کے اتارے ہوئے قانون پر عمل کرنا. لا شریک له, له الملک وله الحمد, تمام تعریفیں اللہ کے لیے, ہر طرح کی تعریف اللہ کے لیے, تمام تعریفوں کے لائق ایک اللہ عز و جل. اب وہ اللہ, اس کی صفت کیا ہے؟ یحیی و یمیت. زندگی کون دیتا ہے؟ مارتا کون ہے؟ اللہ کے علاوہ کل من علیہا فان, سب نے مر جانا ہے. بقا کس کے لیے ہے؟ اللہ کے لیے. کیا خیال ہے, ہم یہ سبق ہمیں یاد ہے یا بھول گیا؟ بھول گیا. آپ نے سنا نہیں ابھی ربیع الاول آنے والا ہے تو اشتہار چھپیں گے, اسٹیکر چھپیں گے, سنا ہے ہر عاشق کے گھر میں تشریف لاتے ہو, ہمارے گھر میں بھی ہو جائے چراغاں یا رسول اللہ. یہ نعتیں نہیں سنی؟ اللہ کے نبی زندہ ہیں, موجود ہیں, حاضر ناظر ہیں, ہر جگہ پہ ہیں, سب کچھ جانتے ہیں. موت زندگی کے اختیار آپ کے پاس ہے, نبی تو نبی رہ گئے. کہتے ہیں پیر عبد القادر جیلانی کی مریدنی کا بچہ مر گیا, پیر صاحب کو جا کر شکایت لگائی, پیر صاحب وہ بچہ مر گیا ہمارا. تو کہا مر گیا تو وقت آیا تھا, مر گیا ہم کیا کر سکتے ہیں. کہا پھر آپ کی مریدنی بننے کا فائدہ کیا ہوا؟ پیر صاحب نے اڑاری لگائی, درمیان میں سے جا کر تھیلا پکڑ لیا ملک الموت کا اور کہنے لگا وہ میری مریدنی کے بچے کی ایک روح دے جاؤ اور باقی کو لے جاؤ. کہا تو پابند ہے اللہ کی طرف سے, کیسے چھوڑ سکتے ہیں. کہا مان جاؤ ایک دے جاؤ. فرشتہ نہ مانا, سارا تھیلا لے کر الٹا کر دیا, سارے مردے زندہ ہو. ابھی میں پاکستان گیا ہوا تھا, اسی ہفتے کو آیا تو قصور مجھے جانا ہوا تو رائمنڈ شریف سے ہو کر گزرا اور وہاں سے خود کتاب خرید کر لایا, ہمارے پاس موجود ہے, جو بھائی دیکھنا چاہے اس کو درس کے بعد دکھائی جا سکتی ہے. پروفیسر نور احمد نور, تبلیغی جماعت ملتان کے ڈویژن پوری کے امیر ہیں, انہوں نے کتاب لکھی ہے قبر کے بعد, قبر کے بعد کی زندگی اور موت کے چند مناظر. پوری کتاب پڑھنے کے قابل ہے, صرف ایک چاول آپ کو دیکھ کر, ایک چاول دکھا کر آگے چلتا ہوں. کہتے ہیں طاہر شاہ, ہیڈنگ لگائی ہے, سرخی ہے طاہر شاہ صاحب کا مر کر دوبارہ زندہ ہونا. اچھا جی یہ مر کر زندہ کیسے ہوئے؟ کہا میرے پاس آئے علاج کے لیے آئے اور مرنے سے پہلے ان کے ماں باپ کی روحیں ہمارے اس کمرے میں آئیں اور کہنے لگی چلو بیٹا وقت ہو گیا چلے. کہا اس کے بعد وہ مر گیا, ہم نے اس کو غسل دیا, نہلایا, دہلایا, کفنایا. اس کی لاش کو لے کر جا رہے تھے, ابھی قبرستان نہیں پہنچے تھے کہ وہ زندہ ہو گیا, چارپائی سے نیچے اترا اور خود چل کر ہمارے ساتھ گھر پہنچ گیا. جب گھر پہنچا تو ہم نے پوچھا صاحب یہ کیا ہوا, آپ تو مر گئے تھے, آپ کو تو ہم نے کفن دیا, غسل دیا, استنجا کروایا, نہلایا. کہا صاحب کیا بتائیں, جب ہماری روح پہلے آسمان پر پہنچی مولانا احمد علی لاہوری سے ملاقات ہوئی, وہ کہنے لگے تم یہاں کیا کرنے آئے, اب پیچھے جماعت کا کام کون کرے گا, تبلیغی جماعت تو مر جائے گی بیچاری, تم اکیلے اس پوری جماعت کو کندھا دیے ہوئے تھے. وہ مجھے پکڑ کر مولانا زکریا کے پاس لے گئے, مولانا زکریا مجھے پکڑ کر مولانا الیاس کے پاس لے گئے, اور یہ مولانا احمد علی لاہوری, زکریا اور الیاس تینوں مل کر مجھے رسول اللہ کے پاس لے گئے اور کہا اللہ کے نبی یہ طاہر شاہ صاحب اکیلے پاکستان میں تبلیغ کا کام کر رہے تھے, جماعت کا کام کر رہے تھے, اب یہ مر گئے یہاں آ گئے تو پیچھے تو جماعت بکھر جائے گی, بیڑا غرق ہو جائے گا, تو کون سنبھالے گا, اور اس کے ساتھ ہی میری روح کو دوبارہ واپس دنیا میں آنے کا حکم ہو گیا. یہ عرفہ کا دن آپ کو سبق سکھا رہا ہے, یحیی و یمیت, موت دینے والا کون, زندہ کرنے والا کون, نہ مولوی الیاس, مولوی زکریا, احمد علی لاہوری اور محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, کسی کے حکم سے زندگی نہیں ملا کرتی, زندہ بھی وہ کرتا ہے اور موت بھی. Thank you.
ادھر تو محمد علیہ السلام کی گود ہے, بیٹا ابراہیم ہے, دم توڑ رہا ہے, آپ کا لاڈلا لگتے جگر ہے, آپ اس بیٹے کو دیکھ رہے ہیں اور آنکھوں سے آنسو گر رہے. صحابہ کہتے ہیں اللہ کے نبی آپ بھی روتے ہیں؟ کہا یہ تو رحمت کے آنسو ہیں, لیکن ہم زبان سے وہی کہیں گے جس سے اللہ راضی ہوگا. اس کو قبر میں رکھتے ہیں اور زبان پکار اٹھتی ہے, ابراہیم تیری جدائی نے ہمارے دل کو غمگین کر دیا ہے, لیکن ہم زبان سے وہی کہیں گے انا للہ و انا الیہ راجعون. تم تو کہتے ہو ہمارے پیروں نے ان کی روح کو واپس لوٹا دیا, لیکن غور تو کرو یہاں رسول اللہ اپنے بیٹے کی روح کو واپس کیوں نہ لوٹا سکے. یحیی و یمیت, زندگی بھی اللہ دیتا ہے, موت بھی اللہ دیتا ہے. وہو حی لا یموت, اور ایک اللہ ہے, ایک اللہ ہے, ایک اللہ ہے جو ہمیشہ سے ہے اور ہمیشہ, اس کے علاوہ سب کو موت آنی ہے. کہتے ہیں یہ بڑے گستاخ ہیں, یہ کہتے ہیں رسول اللہ مر گئے. رسول اللہ کو مرا ہوا کہنا, مردہ کہنا گستاخی ہے, تو قرآن کے بارے میں کیا کہو گے؟ قرآن تو خود کہتا ہے وما محمد الا رسول قد خلت من قبله الرسل افا ان مات. اگر یہ رسول مر جائے یا قتل کر دیے جائے, نبی کو مرا ہوا کہنا گستاخی ہوتی تو یہ جملہ قرآن میں نہ آتا. یہ تو قرآن کہہ رہا ہے. عائشہ صدیقہ کہتی ہے مات النبی, میرے نبی مرے میرے گھر میں میری باری والے دن. باری بھی میری تھی, گھر بھی میرا تھا, آپ کا سینہ, آپ کا سر مبارک میرے سینے سے لگا ہوا تھا. یحیی و یمیت وہو حی لا یموت, ہر کسی نے مرنا ہے. اگر موت کسی کے لیے نہیں ہے, ہمیشہ کی بقا ہے, وہو حی لا یموت, تو وہ ایک اللہ عز و جل. بیدہ الخیر, ہر طرح کی بھلائی, ہر طرح کی خیر کس کے ہاتھ میں ہے؟ حکومت جس کو دے, جس سے چھین لے, یہ اختیار کس کا ہے؟ کیا خیال ہے کس کا اختیار ہے؟ پکی بات ہے کسی اور کا تو نہیں. وہ پاکستان والے تو کہتے ہیں ہمارے مانسیرے کے اندر ایک بابا ہے, بابا دھنکے شاہ, وہ ڈنڈے مارتا ہے نواز شریف کو تو وہ وزیر اعظم بن جاتا ہے, بے نظیر کو مارتا ہے تو وہ بن جاتی ہے. بیدہ الخیر, ہر طرح کی بھلائی کس کے ہاتھ میں ہے؟ نہ کسی پیر کے ڈنڈوں سے حکومت مل سکتی ہے. ہمارے ہاں ایک ہے طوطے شاہ, جس کا بچہ نہیں بولتا اس کو اس طوطے شاہ کا نمک چٹا دیتے ہیں, بچہ بولنے لگ جاتا ہے. کسی کو بواسیر ختم نہیں ہوتی, وہ اسلام آباد کے بابا جی کے دربار سے انگوٹھی لے کر پہن لیتا ہے, اس کو بواسیر ختم ہو جاتی. اور مالک عرفہ کے میدان میں حج کرنے والے حاجی کو سبق سکھا رہا ہے, کیا؟ بیدہ الخیر, شفا, عزت, روزی روٹی, ذلت, بیماری, ہر طرح کی خیر کس کے ہاتھ میں ہے؟ ایک اللہ کے ہاتھ.